وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ رعد آیت نمبر 8 حصہ 2 درس نمبر 998. آج کا موضوع رب کی معرفت کیوں ضروری ہے، اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. خدا ہی اس بچے سے واقف ہے جو عورت کے پیٹ میں ہوتا ہے، اور پیٹ کے سکڑنے اور بڑھنے سے بھی واقف ہے، اور ہر چیز کا اس کے ہاں ایک اندازہ مقرر. سامعین اکرام، سورہ رعد آیت نمبر 8، لفظی ترجمہ اللہ یعلم ما تحمل کل انثی وما تغید الارحام وما تزداد. اللہ تعالیٰ ایک ایک حاملہ کے پیٹ سے واقف ہے، جو کچھ اس میں بنتا ہے، اور وہ بھی اسے بھی وہ جانتا ہے جو کچھ اس میں کمی یا بیشی ہوتی ہے. وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارٍ، اور ہر چیز کے لیے اس کے ہاں ایک مقدار متعین ہے. عالم الغیب والشہادت، پوشیدہ اور ظاہر کا جاننے والا ہے. الکبیر، بزرگ ہے، بہت بڑا ہے. الکبیر المتعال، ہر حال میں بالاتر رہنے والا ہے. سواء منكم من اسر القول ومن جهر به، برابر ہے کہ تم میں سے ایک شخص خواہ زور سے بات کرے، آہستہ سے بات کرے، یا جهر یعنی بلند آواز سے بات کرے. ومن هو مستخف باللیل وسارب من نهار، اور کوئی رات کی تاریکی میں چھپا ہوا ہو یا دن کی روشنی میں چل رہا ہو، اس کے لیے سب یکساں ہیں. لہو موقبات من بین یدیہ و من خلفہ، ہر شخص کے آگے پیچھے اس کے مقرر کیے ہوئے نگران لگے ہوئے ہیں. یحفظونہ من امر اللہ، جو اللہ کے حکم سے اس کی دیکھ بھال کر رہے ہیں. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کے حال کو نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنے اوصاف کو نہیں بدل دیتی. وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوًا، اور جب اللہ کسی کی قوم کے بارے میں کسی قوم کی شامت لانے کا فیصلہ کر لے. فَلَا مَرَدَّ لَهُ، پھر وہ کسی کے ٹالے نہیں ٹل سکتی. وَمَا لَهُم مِن دُونِهِ مِن وَال، اور نہ اللہ کے مقابلے میں ایسی قوم کا کوئی حامی اور ناصر ہو سکتا ہے.
سامعین کرام، بہت اہم آیت ہے. گزشتہ سبق میں بھی ہم نے اس کے بارے میں بات کی تھی، اور اصل مسئلہ کیا ہے؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ایک ذات جس کو ہم نے بھلا دیا ہے، جس کی طاقت کو، جس کی ربوبیت کو، تو اس بھول جانے سے بہت سے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. سب سے پہلی بات رد عمل ہوتا ہے کہ اس اللہ کو بھلا دینے کے نتیجے میں، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات کو بھلا دینے کے نتیجے میں، ہم اپنے آپ کو بھول جاتے ہیں، اور پھر ہم اپنے آپ کو بھلا کر زندگی گزارتے ہیں، جو کہ بہت ہی نقصان دہ ہے. دراصل یہ زندگی جو ہے، یہ اعمال، یعنی اس کا ایک نتیجہ ضرور ہوتا ہے. دیکھیں، کائنات میں جو بھی ہو رہا ہے اس وقت، یہ یعنی کسی رد عمل ہے کسی عمل کا. جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اس میں بارش برس رہی ہے، ایک رد عمل ہے، اور وہ واٹر سرکل جو ہوتا ہے، آپ کو معلوم ہے، سمندر سے آبی بخارات کی شکل میں پانی اڑتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے بادلوں تک پہنچا دیتا ہے، اور پھر وہ، یعنی ایک رد عمل کے ذریعے ہر چیز کا ایک رد عمل ظہور پذیر ہو رہا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہر چیز کا ایک مقصد ہے. یہ کائنات اللہ تعالیٰ نے بنا کسی پلاننگ کے، بنا کسی منصوبے کے، بنا کسی مقصد کے نہیں بنائی ہے. اور دوسری بات یہ بھی ہے سامنے کرام، کہ اس کائنات کا ایک خاص مقصد ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ ہمیں، یعنی انسان کو، ایک معین وقت تک، ایک مہلت کا وقت ہمیں اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس دنیا میں، اور اس کے بعد ایک اور وقت ہوگا جہاں ہم حقیقت میں اپنے حقیقتی وجود کے ساتھ وہاں موجود ہوں گے، اور وہاں پھر ہمیں ہمارے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا. یعنی دیکھیں، یہ اس بات کو میں بھی سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں، آپ بھی دیکھیں، کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہر چیز کا ایک رد عمل ہے، اور ہر چیز ایک رد عمل کے طور پر سامنے آتی ہے ہماری. ہم جو عمل بھی کر رہے ہیں اس کا ایک رد عمل ہوتا ہے، ذاتی طور پہ بھی. یعنی ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں، انسان کوئی بھی کام کرتا ہے، تو اس کا ایک رد عمل ہوتا ہے. مثال کے طور پہ ہم چل رہے ہیں زمین میں، تو یہ رد عمل ہے اس عمل کا، جو ہم زمین کو پیچھے دھکیلتے ہیں، تو اس کے رد عمل کے طور پہ ہم آگے بڑھ پاتے ہیں. اسی طرح دیکھ لیں، یعنی یہ ایک چھوٹی سی بات ہے، لیکن اگر آپ اس کو آپ پھیلا لیں، تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی عمل ایسا ہو کہ اس کائنات میں ہو رہا ہو اور اس کا کوئی رد عمل نہ ہو، یا کوئی بھی عمل کے پیچھے کوئی عمل موجود نہ ہو. اچھا، کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ ہم، یہ انسان جو ہے، یہ مجبور نہیں ہے. ابھی آگے مضمون آئے گا، اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا، فَقَالَ لَهَا وَلِلْأَرْضِ آتِيَا طَوْعًا أَوْ كَرْهًا قَالَتَا آتَيْنَا طَائِعِينَ. ابھی انشاءاللہ آگے مضمون آ رہا ہے. تو اب یہ ہے نا کہ انسان کے لیے ہے یہ سب کچھ، اللہ تعالیٰ نے یہ سب کچھ میرے لیے، آپ کے لیے بنایا ہے، اور ہمارا مقصود دنیا نہیں ہے. یعنی اس تمام کائنات کا ایک مقصد ہے، اور وہ مقصد انسان کو ایک ولکم فی الارض مستقر و متاع الہین، ایک وقت تک اس کو موقع دینا ہے، ایک کام کے لیے وقت دینا ہے. جس طرح کہ دیکھیں، زیادہ مشکل نہیں ہے یہ بات، امتحان ہو رہا ہے بچے کا، طالب علم بیٹھا ہوا ہے، تو اس کے سامنے ایک کوشچنیئر آتا ہے، اور پھر ممتحن اس کو کی طرف سے ایک 3 گھنٹے کا ٹائم جو بھی ہوتا ہے، وہ 3-4 گھنٹے دیے جاتے ہیں کہ اس دوران آپ اس پیپر کو حل کر لیں.
کریں یا نہ کریں وہ آپ کی مرضی ہے. تو بہت سے طالب علم جنہوں نے تیاری کی ہوتی ہے وہ لکھنے میں مصروف ہو جاتے ہیں, امتحان کو امتحان سمجھتے ہیں اور پھر خوشی خوشی پرچہ دے کے چلے جاتے ہیں. لیکن بہت سے, اب یہی مثال ہماری دنیا کی ہے, یہ دنیا ایک امتحان گاہ ہے. یہ بھی میں نے آپ کو بتایا تھا, قرآن میں واضح طور پہ ہے, لِيَبْلُوَكُمْ خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. اللہ تعالیٰ نے زندگی اور موت پیدا کی ہے, مقصد امتحان ہے. دیکھیں امتحان جب بھی ہوتا ہے تو انسان کو یا ناکامی سے دوچار ہونا ہوتا ہے یا کامیابی سے. اور یہاں رک کے میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہم جو زندگی گزار رہے ہیں وہ ہم امتحان کی نیت یا غرض سے آگاہ نہیں ہیں, اور نہ امتحان کے لیے یہ زندگی کے روز و شب گزار رہے ہیں. تو دیکھیں اس میں مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں. ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا ہوگا, اور جو بات میں نے شروع کی تھی وہ یہ تھی کہ ہر عمل کا ایک رد عمل ہوتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے ایک کائنات بنائی ہے, ہمیں بنایا ہے, ہمیں وقت دیا ہے, اس کا ایک رد عمل ضرور ہونا چاہیے, نتیجہ ہونا چاہیے. یعنی ہماری زندگی کا ایک نتیجہ ضرور ہونا چاہیے, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں ایک تو ظاہر دنیا مقصود نہیں ہے ہمارا, یعنی دنیا جو ہے وہ ہمارا نہ منزل ہے نہ مقصود ہے. اس میں اگر آپ ساری دنیا کما بھی لے ایک انسان تو آخر کار اس کو یعنی اکیلا جانا پڑتا ہے, سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے وہ چلا جاتا ہے, اور جو ساری زندگی اس نے دنیا کے لیے گزاری وہ اس سے رہ جاتی ہے. یعنی معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہاں کچھ حاصل وصول نہیں ہے. باقی تو تمام چیزیں میں نے آپ کو بتا دی کہ وہ ہمارے فائدے کے لیے اللہ تعالیٰ نے وہ سب چیزیں اپنا کام کر رہی ہیں بخیر و خوبی اور بطریق احسن. کل قد علم صلاته و تسبیحہ, ہر مخلوق اپنا کام بھی جانتی ہے اور جو کرنا ہے جس طریقے سے کرنا ہے وہ بھی جانتی. اب مسئلہ ہمارا ہے, یہ بات بڑی یعنی قابل غور ہے. دیکھیں یہ قرآن جو ہے یہ زیادہ تر مشتمل ہے, زیادہ تر قرآن آپ کو معلوم ہے کہ مکی زندگی میں نازل ہوا, اور مکے میں احکامات نہیں تھے, بنیادی باتیں تھیں, اور وہی بنیادی بات اتنی اہم ہے کہ جتنی کل اہم تھی, ہمارے لیے اتنی ہی اہم ہے آج جتنی کی کل اہم تھی. اور خیر بہرحال میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس زندگی کا کوئی حاصل ہمیں نظر نہیں آتا. یہ تو ہمیں معلوم ہو گیا کہ یہ کائنات, یہ دنیا, اس میں جو ساری چیزیں ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بنائی ہے اور یہ ساری نعمتیں ہمارے لیے, لیکن ہمیں اپنے وجود کا مقصد معلوم نہیں ہوتا, اور جو ہم نے اپنا مقصد بنایا ہے وہ تو باطل ہے. یعنی ہم نے تو کھا لے پی لے جی لے, اور دولت عزت شہرت زن زر زمین یہی ہمارا مقصود ٹھہر گیا ہے, جبکہ یہ تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے. جوانی ہے وہ چلی جاتی ہے, پیسہ جو ہے آخر کار آپ سے رہ جاتا ہے, زمینیں رہ جاتی ہیں, سب کچھ رہ جاتا ہے, اقتدار سب کچھ, کوئی چیز آپ کے پاس رہے گی نہیں. جب آپ کو قبر کے گڑے میں اتارا جائے گا آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا, صرف آپ کے ساتھ آپ کی زندگی گزارنے کی نیت اور اس کے ثبوت جائیں گے. اب جیسے بھی آپ نے زندگی گزاری, جس لیے بھی گزاری, تو اس کا پھر اچھا یا برا نتیجہ آپ کو بھگتنا ہوگا. اور اگر اس کو اگر ایک یعنی ایک طویل پیرائے میں اگر آپ لیں تو یہ بات سوچنے کے قابل ہے کہ کیا ہماری زندگی بے مقصد ہے, اس کا کوئی مقصد نہیں ہے؟ کیا ہمارا وجود حقیقت میں ظاہر پہ سے تعلق رکھتا ہے یا اس کے اندر کوئی باطن چیز ہے؟ اب یہ ساری چیزیں, یہ سارے سوالات ایسے ہیں
جس کے ہم اپنے خیال اور گمان سے اس کے جوابات نہیں تلاش کر سکتے۔ یہ تو ہم خالق سے اگر پوچھیں، اور خالق سے رابطے کا ذریعہ قرآن ہے اور صاحب قرآن ہے، تو ان سے ہم جب سنتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ تو تمہارے تو ظاہر جو ہے وہ تو ایک آلہ ہے، اس کے ذریعے تم نے ایک مقصد تک پہنچنا ہے۔ تو بہرحال سو باتوں کی ایک بات کہ زندگی بڑی سوچ سمجھ کے گزارنی چاہیے، اور جو میں نے ابتدا میں بات شروع کی تھی کہ ہمارے ساتھ المیہ یہ ہے کہ ہم نے اللہ کو اپنے بھلا دیا ہے، اپنے اللہ کی ذات، اس کی طاقت، اس کی ربوبیت اور اس کی جو رحمانیت ہے اور رحیمیت ہے، اس کو ہم بھلا کے زندگی گزار رہے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اب یہ سارا مضمون سورہ رات کا تقریباً سارا مضمون اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات کی ہمیں تعارف کرا رہا ہے۔ اگر آپ دیکھیں، مطلب شروع سے اگر آپ اس سورت کو ملاحظہ فرمائیں، اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الامر يفصل الآیات لعلكم بلقاء ربكم توقنون وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسي وانهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار ان في ذلك لآیات لقوم يتفكرون وفي الارض قطع متجابرات وجنات من اعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الاكل ان في ذلك الآیات لقوم يعقلون وان تعجب فعجب قولهم ائذا كنا ترابا انا لفي خلق جديد اولئك الذين كفروا بربهم واولئك الاغلال في اعناقهم اولئك اصحاب النار هم فيها خالدون۔ یہ پانچ چار پانچ آیت میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ اپنا تعارف پیش کر رہے ہیں۔ پھر جو پانچ نمبر آیت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے جو لوگ اللہ کی ربوبیت سے انکار کرتے ہیں، قولاً یا عملاً، عملی طور پہ تو ہم نے اللہ تعالیٰ کی ربوبیت سے انکار کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ کو بھول کے ہم زندگی گزارے ہیں۔ دیکھیں، اس میں سمجھانے کی اتنی کوئی خاص بات نہیں ہے، اور نہ کسی خاص اتنی دلائل کی ضرورت ہے، ہمیں پتہ ہے، آپ کو پتہ ہے، مجھے پتہ ہے، آج کا جو برائے نام مسلمان ہے یہ ظاہر کے لیے جی رہا ہے، اس کی زندگی کا رخ ظاہر کی طرف ہے، دنیا کی۔ آپ دیکھ لیں، اپنے گرد و پیش میں دیکھ لیں، اپنے گھر میں دیکھ لیں، باہر دیکھ لیں، محلے میں دیکھ لیں، اپنے ضلع میں دیکھ لیں، اپنے صوبے میں دیکھ لیں، اپنے تمام ملک میں دیکھ لیں، آپ تمام دنیا کے مسلمانوں کو دیکھ لیں۔ میں تو دیکھیں اس وقت مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں، تو ہم سب کا رخ ظاہر کی طرف ہے، ظاہر ہی ہماری منزل بن چکی ہے، اور ظاہر ہی ہمارا مقصود بھی ہے، محبوب بھی ہے اور مطلوب بھی ہے ہمیں۔ یہ ایک ایسے ہم بد عمل میں مبتلا ہے، یہ عمل صالح نہیں ہے، یہ بد عملی ہے، اور بد عملی ہمیشہ بد عملی برے خیالات سے جنم لیتی ہے، برے خیالات سے یا گندے خیالات سے بد عملی جنم لیتی ہے، یہ ایک عام بات ہے۔ تو کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے خیالات اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے خیالات برے ہیں، گندے ہیں، دیکھیں گندے اور برے میں آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں۔ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، دیکھیں گندگی کیا ہے، انما المشرکون النجس، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ مشرک جو ہیں وہ نجس ہیں، ان کے خیالات ناپاک ہیں، ان کے کام ناپاک ہیں، اور یہ پلید ہیں۔ تو وہی شرک کی مشرکانہ روش ہم میں آ چکی ہے
ایک اللہ کو ہم نے بھلا دیا ہے اور اللہ کے علاوہ اور معبود ہم نے بنا لیے ہیں. یعنی آپ یعنی دیکھیں میں قطعاً ضرورت محسوس نہیں کر رہا اس وقت کہ میں آپ کو لمبے چوڑے دلائل سے یہ ثابت کروں کہ ہم نے اللہ کی راہ سے ہم ہٹ چکے ہیں, ہم گمراہ ہو چکے ہیں, ہم بھٹک گئے ہیں اور ہم نے دنیا کی زندگی کو ترجیح دے دی ہے اخروی زندگی پر. اخروی زندگی کا ہمارے خیال میں تو کوئی وجود نہیں ہے. یعنی جس تو یہ ساری ہمارے دیکھیں آج کل کے ہمارا جو نظریہ ہے جو خیال ہے زندگی گزارنے کا یہ مشرکانہ بھی ہے اور نجس بھی ہے. اس کی بنا نجس ہے, پلیت ہے, ناپاک ہے. دیکھیں آخرت کے خیال کو بھلا کے اگر آپ دنیا کے خیال میں زندگی گزاریں گے تو آپ کا ہر عمل نجس ہوگا. یہ ایک بات نوٹ کر لیں, ہر عمل آپ کا نجس ہوگا کیونکہ خیال آپ کا نجس ہے. اچھے خیالات سے اچھے اعمال ظہور پذیر آتے ہیں اور یہ سورہ مبارکہ جو ہے مکی سورت ہے اس میں ہمیں اللہ تعالیٰ اچھے خیالات سے بتا رہا ہے کہ دیکھو اصل حقائق یہ ہیں, جو کہ میں نے ابھی آپ کو بغیر ترجمے کے قرآن کی آیات پڑھ کے سنائی ہیں سورہ رات کی. اچھے خیالات سے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا تعارف کرا رہا ہے, یعنی جو اللہ تعالیٰ اپنا تعارف کرا رہا ہے ان فی ذالک لآیات. آپ دیکھیں نا اس میں نشانی ہے لقوم یتفکرون اور یفصل الآیات لعلکم بلقاء ربکم توقنون. اللہ تعالیٰ تفصیل سے اپنی آیات بیان کر رہا ہے تاکہ تم اپنے رب کی ملاقات پر یقین کر لو, وہ یقین جو اس وقت ہمیں حاصل نہیں. ہمیں تو ایک بات پر یقین ہے, دنیا بات ختم, ظاہر بات ختم. تو یہ ایک بہت توجہ کے قابل دیکھیں بات ہے. اور دیکھیں قرآن کو اگر آپ نظر انداز کر دیں, اس میں غور و فکر نہ کریں, تدبر نہ کریں, اپنے لیے نہ سمجھیں, تو آپ تو پھر بڑے نقصان میں پڑ جائیں گے. اس میں ہدایت ہے اور اس میں شفا ہے اور اس میں رحمت ہے اور یہ برکت ہے. اگر آپ قرآن سے منہ موڑ لیں گے جیسا کہ آج ہم نے منہ موڑ لیا ہے تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ آپ اب ہدایت کو حاصل نہیں کر سکتے, آپ پہ اللہ تعالیٰ کی اب کوئی رحمت نہیں ہے, آپ اللہ کی طرف سے اللہ کے فضل اور اس کی برکات سے محروم ہو جائیں گے کیونکہ آپ نے تو اپنا تعلق ہی کاٹ دیا اللہ تعالیٰ سے. آپ تو اللہ تعالیٰ سے کٹ کے جی رہے ہیں, آپ تو ایک گمان کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں اور وہ گمان اور خیال آپ کا ظاہر کے بارے میں. آپ دیکھ لیں اس میں تو کوئی ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ میں آپ کو اس کی دلائل دوں یا آپ کو ثابت کروں. یہ بات ثابت ہے کہ آج کا مسلمان مرد ہو عورت ہو وہ ظاہر کے لیے جی رہے ہیں, ظاہر کے لیے زندگی گزار رہے ہیں. تو پھر مطلب یہ ہے کہ اس میں ان حالات میں کامیابی مشکل ہے. اب خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں جو بیان کر رہا ہے اللہ تعالیٰ اس سے آگاہ ہو جائیں اور اس کی دیکھیں میں مضمون کو سمیٹ رہا ہوں, تھوڑا وقت ہے تو میں سمیٹ اس طرح رہا ہوں. یہ مثال کے طور پہ ہم نے جو آیت شروع کی ہے اللہ یعلم ما تحمل کل انثی وما تغید الارحام وما تزداد, اللہ تعالی ہر حاملہ اللہ تعالی جانتا ہے جو ایک حاملہ نے اٹھایا ہوا ہے اور جو اس میں کمی بیشی ہو رہی ہے جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اس کو جانتا ہے. اب اس کی تفصیل ہے لیکن یہ ہے کہ اصل تو یہ ہے کہ اللہ تعالی ہی ہمارا خالق ہے, مالک ہے, وہ صورت گری کر رہا ہے, اس سے زیادہ کچھ کوئی نہیں جانتا. یعنی آپ جتنا بھی سائنس آج کل کی میڈیکل جتنے بھی
تحقیق کر لے آنے والے بچے کے بارے میں تو زیادہ تفصیلات آپ اس سے ہم آگاہ نہیں ہو سکتے, اس کی مطلب زیادہ تفصیل پوری تفصیل سے ہم آگاہ نہیں ہو سکتے. بس وہ الٹرا ساؤنڈ کیا ہوتا ہے, بس ایک پیٹ پہ کریم لگا کے وہ پھرا لیتے ہیں, مختلف آپ دیکھتے ہیں وہ شکلیں بنتی ہیں, اس سے ایک نتیجہ اخذ کر لیتے ہیں, تھوڑے سے نتائج اخذ کر لیتے ہیں, بس بات ختم ہو گئی. لیکن اللہ تعالیٰ یعلم ما تحمل کل انثی وما تغید الارحام وما تزداد, اب یہ اللہ تعالیٰ کا علم ہے. یعنی اس میں اگر آپ دیکھیں تو یہ پوری ایک اہم آیت ہے, وکل شئن عندہ بمقدار, اور ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر ہے اللہ تعالیٰ کے. اب یہی حاملہ یعنی کوئی بھی حاملہ ہو, اب بچے کا سائز اور جو کچھ بھی اس کی جنس, اس کا سائز, اس کی صورت, اس کی قوتیں, تمام قوتیں, تو یہ اللہ تعالیٰ کو علم ہے, اور ہر چیز ایک اندازے سے اللہ تعالیٰ کے یہاں سے تیار ہو کے آتی ہے. اللہ جانتا ہے, اور اللہ تعالیٰ ہی ہماری پیدائش اور پیدائش سے لے کر موت تک, ابھی مضمون آئے گا, ہر چیز سے واقف بھی ہے اور ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر ہے. جیسا کہ وہ حدیث آپ نے پڑھی ہوگی کہ 40 دن 120 دن کا جب وہ بچہ ہو جاتا ہے, فرشتہ آتا ہے, وہ روح ڈالتا ہے, پھر وہ لکھ لیتا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے, اس کا رزق لکھ لیتا ہے, اس کی عمر لکھ لیتا ہے, اس کا سب کچھ لکھ لیتا ہے. تو اب یہ تو ظاہر ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ ہمارے متعلق تو ازل سے جانتا ہے, اور ازلی فیصلے ہیں یہ سارے. بہرحال اس میں اب یہ ہے نا کہ اللہ یعلم ما تحمل کل انثی وما تغید الارحام وما تزداد وکل شیء عندہ بمقدار, ہر چیز اس کے. اب یہ اللہ تعالیٰ کا دیکھیں تعارف ہے, مختصر میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ تعارف ہے. اللہ تعالیٰ سے زیادہ ہمیں کوئی نہیں جانتا, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اس پہ اعتماد کرنا چاہیے. وہی ہمارا خالق بھی ہے, مالک بھی ہے, رب بھی ہے. ہماری پیدائش ماں کے پیٹ میں کیسے ہو رہی ہے, کیا ہو رہا ہے, یہ سب اس کے دست قدرت سے, اس کے حکم سے ہو رہا ہے. پھر جب آپ باہر آتے ہیں ماں کے پیٹ سے, آپ کے لیے رزق کے خزانے پہلے سے تیار ہوتے ہیں, اور اس کو ماں کے دودھ کو پینے کا طریقہ بھی بچہ جانتا ہے, اس کو سکھا کے اللہ تعالیٰ بھجواتا ہے. ورنہ تو آپ دیکھ لیں, بچہ تو اور کچھ نہیں کر سکتا, بس ایسی آنکھیں ادھر ادھر کھولی, آنکھیں کھولی ادھر ادھر پھراتا ہے, وہ تو کسی کو نہ جانتا ہے نہ کچھ کرتا ہے. ہاں, ماں کے دودھ کو پینے کا طریقہ وہ جانتا ہے کہ میں نے کیسے خوراک حاصل کرنی ہے. بہرحال اس میں جتنا بھی آپ سوچیں گے تو حقیقت, اور جو حقیقت ہے وہ آپ کے سامنے کھلے گی, آشکارا ہو جائے گی, آپ اپنے رب کی جو معرفت ہے اس کے قریب ہو جائیں گے. میں تلاوت کرتا ہوں, میرے ساتھ دہرائیے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ یعلم ما تحمل کل انثی وما تغید الارحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. سامعین کرام, اب ان کا آیت کا ترجمہ سنا دیں. اللہ یعلم ما تحمل کل انثی, اللہ تعالیٰ جانتا ہے ہر حاملہ کے حمل کے بارے میں. وما تغید الارحام وما تزداد, اور جو کچھ کمی بیشی ہوتی ہے حمل میں وہ بھی جانتا ہے. وکل شیء عنده بمقدار, اور ہر چیز کا اس کے ہاں ایک اندازہ مقرر ہے. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. خدا ہی اس بچے سے واقف ہے جو عورت کے پیٹ میں ہوتا ہے اور پیٹ کے سکڑنے اور بڑھنے سے بھی واقف ہے، اور ہر چیز کا اس کے ہاں ایک اندازہ مقرر ہے. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.